अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह वबरकातुहू। दोस्तों, मैं आपका हकीम मोहम्मद शाह। सबसे पहले तो मैं आपको अपने चैनल पे वेलकम कहता हूँ। मुझे उम्मीद है कि आप खैरियत से होंगे और अल्लाह आपको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। आज हम इंतहाई अहम टॉपिक लेके हाज़िर हुए हैं और आज हमारा एक मसला है मस्तूरात का मसला। मस्तूरात की एक बीमारी है, एक मर्ज़ है जिसको कहते हैं सीलान रहम या लेकोरिया। ये इंतहाई ख़तरनाक किस्म की बीमारी है और इसकी वजह से औरतों को बहुत शदीद तकलीफ़ का सामना करना पड़ता है। और बल्कि ये कहूँगा कि ये मस्तूरात की जवानी को तबाह करने वाली बीमारी है। जिस तरह मर्दों को जरियान होता है और मर्द की हड्डियों की जो मिक है उसे निकाल के बाहर फेंक देता है और इतना उसे कमज़ोर और लगर कर देता है कि हत्ता कि उसकी मर्दाना क़ुव्वत तबाह हो जाती है, इस तरह लेकोरिया एक इंतहाई ख़तरनाक किस्म का मर्ज़ है जो औरत के हुस्न को तबाह कर देता है और उसकी जो ग्रोथ है, उसकी जो वजूद की जो तामीर है, जो एक फ़ितरी अमल है जो होता रहता है, उसे रोक देता है और उसका वजूद जो है अनकम्प्लीट रह जाता है। और आगे चल के रहम की इन्फेक्शन इसी से पैदा होती है। बच्चों का ना होना या अठरा का पैदा हो जाना या बच्चों का गिर जाना, ज़ाया हो जाना, ये बहुत सारी तकालीफ़ इस मर्ज़ की वजह से पैदा होती हैं। अल्लाह की पनाह, बहुत ख़तरनाक किस्म का मर्ज़ है। और डॉक्टर सबसे परेशान कुन सूरत हाल ये है कि जो डॉक्टर हैं, डॉक्टर हज़रात इसका ट्रीटमेंट कर रहे हैं, इलाज कर रहे हैं, मगर वो इसमें कामयाब नहीं है और इसका इलाज करने में वो नाकाम रहे हैं। बहुत सारी अद्वियात के इस्तेमाल करने के बाद भी नतीजा जूं का तूं ही रहता है। ये एक ऐसा मर्ज़ है जिसकी वजह से औरत की पिंडलियों में दर्द होना, टांगों में दर्द होना, सुस्ती काहली का पैदा होना, कमर में दर्द होना, हल्का सा वजूद में बुखार होना, काम करने उठने बैठने में शदीद किस्म की तकलीफ़ होना और बाज़ औक़ात जोड़ों में दर्द भी इसकी वजह से पैदा हो जाता है। और इसी की वजह से जो उसका मेंसेस का और पीरियड्स का जो टाइमिंग होती है और जो उसका निज़ाम है वो भी इससे बड़ी डिस्टर्ब होता है, इससे बड़ा। तो ये इंतहाई ख़तरनाक है। इसकी दो किस्में हैं। एक वो मर्ज़ है जिसको हम इंसानी वजूद में तरी सर्दी की वजह से ये पैदा होता है और उसका जो रंग है वो सफ़ेद होता है। ये सफ़ेद रंग का पतला सा बारीक पानी होता है जो इखराज होता रहता है। और ऐसे जिन औरतों को ये लेकोरिया होता है सफ़ेद रंग का, इन मस्तूरात के लिए इनके जो मेंसेस हैं वो बहुत कम आते हैं या बहुत थोड़े थोड़े आते हैं। अक्सर आते हैं, बस बराए नाम आते हैं, थोड़े थोड़े आते हैं, पीरियड्स जो बहुत कम होते हैं। और एक दूसरे किस्म का लेकोरिया है जो इंसानी वजूद में गर्मी, खुश्की की वजह से पैदा होता है। और इस इसके अंदर जो ना इसका जो रंग है वो येलो होता है और गाढ़ा पानी होता है इसका। और बाज़ औक़ात पतला पानी भी, इब्तिदा दिनों में इसका पानी पतला होता है मगर ये येलो रंग का होता है। जब इसमें शिद्दत पैदा होती है तो दीगर इलामात जो मैंने बयान की, वजूद में दर्दों और तकालीफ़ के अलावा इसके अंदर जो एक चीज़ ज़्यादा तकलीफ़ दह होती है वो ये होती है कि इसकी वजह से नर्वस ब्रेकडाउन भी पैदा हो जाता है और पीरियड जो है ना उसमें दर्द होता है। यानी कि उनकी मिक़दार बहुत ज़्यादा होती है, बहुत ज़्यादा मिक़दार में आते हैं। अभी यहाँ पे थोड़ी दो सूरत हाल हैं कि उनके अंदर दर्द का होना, यानी पीरियड्स का शदीद दर्द के साथ आना, और ये एक अलग सूरत हाल है। ये लेकोरिया की, यहाँ जो लेकोरिया होता है इसकी ये तीसरी किस्म है। और एक होता है कि पीरियड का दर्द नॉर्मल होता है, इतना ज़्यादा नहीं होता, लेकिन उसमें जो ब्लड की मिक़दार है, जो खून की मिक़दार है वो बहुत ज़्यादा होती है। तो इस वजह से ये जो पहले इब्तदाई पीरियड्स के जब दिन आते हैं तो उससे 2-3 दिन पहले इनकी तकलीफ़ जो है वजूद में दर्दों का और होना बहुत शदीद हो जाता है। तो ये नुस्खा जो मैं आज आपको बयान कर रहा हूँ, मैं इसी गर्मी खुश्की वाले नुस्खे के लिए बयान कर रहा हूँ, जिसके अंदर आपको याद रखना होगा
کہ وہ عورت جس عورت کے پیریڈز خون کی مقدار بہت زیادہ آتی ہے اس کے لیے یہ بہترین چیز ہے، اور اس کو جو لیکوریا ہوتا ہے وہ اللہ کی پناہ وہ بہت خطرناک قسم کا ہوتا ہے۔ ہمارے پاس مریض آتے رہتے ہیں، ہمارے مشاہدات ہیں اس میں کہ اس کے اندر ریش ہوتی ہے، اندام نہانی کی جو ایریا ہے اس کے اندر خالش ہوتا ہے، جلن ہوتی ہے، اور یہاں تک کہ جلد پھٹ جاتی ہے بہت سخت قسم کی، اور اس ایریا میں جو ہے بدبو پائی جاتی ہے۔ تو اس کے لیے یہ نسخہ بڑا بہترین ہے، بیسٹ ہے، آپ یوں کیجئے انشاءاللہ۔ اور یہ فوڈ سپلیمنٹری ہے، کوئی میڈیسن نہیں ہے، تو یہ بہت بہترین کام کرے گا۔ آپ ایسا کر لیجئے کہ ہلدی بازار سے ثابت ہلدی لے کے اس کو صاف کر کے اسے آپ کوٹ لیں، اس کا باریک پاؤڈر بنا لیں۔ بازار میں جو کھلی ہلدی ملتی ہے وہ مکس ہلدی ہوتی ہے، وہ صحیح اوریجنل ہلدی نہیں ہے، اس لیے ہم ہلدی جو تجویز کر رہے ہیں وہ ثابت ہے۔ ثابت ہلدی آپ لے کے اس کو کوٹ لیں، تھوڑا سا مشکل عمل ہے مگر یہ اچھا رہے گا۔ آپ کوٹ لیں اسے، اور کوٹنے کے بعد اس کا سفوف پاؤڈر بنا لیں، اور بازار سے پنسار کی دکان سے آپ کو ریٹھا مل جائے گا۔ ریٹھے کے بیر کی طرح گول دانے ہوتے ہیں، سرخی مائل یلو رنگ کے، اور ہلکے زردی مائل براؤن کلر کے، اور سرخی مائل یہ دانے ہوتے ہیں گول، ان کو ریٹھا کہتے ہیں۔ اس کو آپ توڑیں گے تو اس کے اندر جو ہے نا کالے رنگ کی گٹھلی ہوتی ہے، اسے آپ باہر نکال دیجئے، جو اس کا چھلکا ہے وہ لے لیجئے۔ تو اب کرنا یہ ہے کہ آپ نے ہلدی 5 تولے لینی ہے، اور چھلکا ریٹھا جو ہے وہ 3 تولے لینا ہے۔ تو 3 تولے چھلکا ریٹھا آپ لیں گے، اور ہلدی جو ہے وہ آپ 5 تولے لیں گے، اسے آپ مکس کر لیں۔ مکس کرنے کے بعد اس کا جو ہے 250 ملی گرام کا ایک کیپسول صبح شام آپ دودھ کے ساتھ دیں گے۔ 250 ملی گرام کا کیپسول صبح شام آپ دودھ کے ساتھ دیں گے مریض کو، اور انشاءاللہ العزیز اس سے جو تکلیف ہے گرمی خشکی کی وجہ سے پیدا ہونے والا یہ لیکوریا جو پیلے رنگ کا ہوتا ہے، اور اس کے اندر جلن ہوتی ہے، اس کے اندر خارش ہوتی ہے، اس سے جلد پھٹ جاتی ہے، اور اس مریضہ کے جو پیریڈ ہے، یہ جو مینسز کا جو نظام ہے وہ بہت زیادہ ہوگا، خون کی مقدار بہت زیادہ آئے گی۔ تو اس سے 2 فائدے ہوں گے، بہت زبردست فائدہ ہوگا۔ ایک یہ کہ جو خون کی مقدار کا یہ زیادہ آنا اور پیریڈ کا زیادہ آنا، یہ ایک تو یہ تکلیف بھی اس سے ٹھیک ہوگی، اور ساتھ ساتھ وہ جو لیکوریا ہے وہ بھی اس سے ٹھیک ہوگا، اور اس کے ساتھ جو دیگر علامات ہیں، کمر کا درد ہو گیا اور وجود میں دردیں ہو گئیں اور سستی کاہلی ہو گئی، یہ چیزیں بھی ختم ہو جائیں گی۔ سر میں درد ہونا، کمر میں درد ہونا، پٹھوں اور ٹانگوں کا درد کرنا، یہ ساری چیز، پنڈلیوں میں درد ہونا، پاؤں میں درد ہونا، یہ ساری چیزیں اس سے کور ہو جائیں گی۔ اس نسخے کو آپ نے تقریباً 1 منتھ استعمال کرنا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ اس مریضہ کو مرغی کا گوشت کھانے کے لیے نہیں دینا ہے، سبز مرچ اور سرخ مرچ کھانے کے لیے نہیں دینی ہے، کھجور نہیں دینی ہے، کلیجی نہیں دینی ہے، پالک نہیں دینی ہے، چنے کی دال نہیں دینی ہے، اور آم نہیں دینا ہے، اور زردالو نہیں دینے ہیں، اخروٹ نہیں دینا ہے، کشمش نہیں دینا ہے، منقع نہیں دینا ہے۔ یہ چیزیں آپ یاد رکھیں کہ یہ پرہیز اس کے لیے بہت ضروری ہے۔ یہ چیزیں آپ اسے کھانے کے لیے عام روٹین میں نہیں دیں گے، ٹھیک ہے؟ اور نمک کی مقدار بھی اس کے جو کھانے میں بہت کم ہوگی، کم سے کم رکھنی ہے آپ نے۔ تو اس سے انشاءاللہ اس کو بہت زبردست فائدہ ہوگا۔ اللہ آپ لوگوں کا حامی و ناصر ہو، اور اپنے فیڈ بیک سے ہمیں آگاہ کیجیے، ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں، تاکہ آپ کے پاس ہماری بہترین جو ویڈیوز ہیں وہ آتی رہیں، اور مختلف بیماریوں میں ہم جو آپ کو ٹپس دے رہے ہیں علاج بالغذا سے اور فوڈ سپلیمنٹری سے، اس کا ایک مقصد ہے کہ آپ کو دواؤں سے بھی بچایا جائے، آپ کے پیسہ بھی بچایا جائے، اور آپ کی صحت بھی بچائی جائے۔ تو یہ کار خیر ہے، اس میں آپ اپنی مدد آپ کریں، اور آپ ہمارے چینل پہ رہیں گے تو انشاءاللہ آپ کو بہت فائدہ ہوگا، اور آپ کو اکیلے فائدہ نہیں ہوگا، آپ یہاں سے ہماری ویڈیوز کا جب پورا دیکھیں گے، غور سے دیکھیں گے، تو آپ کو اتنی زبردست نالج اور انفارمیشن ملے گی کہ آپ اس کو دوستوں کے ساتھ شیئر کر سکتے ہیں، اور دوستوں کو فائدہ پہنچا سکتے ہیں اس سے۔ تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجئے، ویڈیوز کو لائک کیجئے، اور ویڈیوز کو پورا دیکھا کریں تاکہ آپ کو بات پوری سمجھ آ جائے، اگر نہ آئے تو بار بار دیکھا کریں،
اور بیل آئیکن کے بٹن کو آپ دبا دیں تاکہ آپ کے پاس نوٹیفیکیشن ہمارے آتے رہیں جب بھی ہم ویڈیو اپلوڈ کریں. تو اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو. انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں.